مزید ناظرین السلام علیکم، اپنے ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آپ کی زندگی میں کوئی غم نہ آئے، اللہ پاک آپ کو بہت زیادہ رزق دے۔ انہیں نیک دعاؤں تمناؤں کے ساتھ آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں بہت غریب اور کمزور آدمی ہوں، تو ہماری مدد کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج کے ولاگ میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کالے چنے، یعنی کہ بہت مزیدار جو ریسیپی ہوتی ہے، کرارے چھولے بھی جسے بولتے ہیں، تو آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں وہ کرارے چھولے۔ تو یہ جی ہم بنا رہے ہیں آج کرارے چھولے، تو یہ دیکھ رہے ہیں آپ کرارے چھولے، یہ پلیٹ میں پڑے ہیں، یہ بھی ہم ڈال رہے ہیں پانی میں ابالنے کے لیے۔ اب پانی میں ابھر رہے ہیں چنے، یہ اوپر ہم نے دیج کی چڑھائی ہوئی ہے، یہ رکھ سکتے ہیں آپ، اس میں یہ چنے ہیں۔ تو یہ جی آپ چنے دیکھ سکتے ہیں، یہ پانی میں ابھر رہے ہیں، یہ رکھ سکتے ہیں، یہ چنے ہیں جو پانی میں ابھر رہے ہیں۔ یہ ہم اس میں ڈال رہے ہیں ٹماٹر، لیمن، سبز مرچیں، پیاز اور کھیرے۔ یہ جی اب ہم نے وہ لیمن، مرچیں، پیاز ہر چیز کاٹ لی ہے، تو یہ جی اب ماشاءاللہ سے بہت اچھے کرارے چھولے بنے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت خوبصورت کرارے چھولے بنے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، اسی کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔